زندگی فضول ہے جہان عشق مصطفی زندگی فضول ہے جشن عید میلاد النبی زندہ باد جشن عید میلاد النبی زندہ باد حضور جس کے آنے سے بج گئی جس کے پیچھے میری دوستوں سے گزارش ہے اگر اسٹیج سے نعرہ لگتا تو آپ بھرپور جواب دیا کرے فٹ پاتھ سے نیچے آئیں گے کوئی آدمی فٹ پاتھ پر نہ رہے دوسری گزارش یہ ہے کہ اگر نعت خوان کے دوست ہیں تو آگے پیچھے قریب آگے فرض ہونے دے وہ نیچے کھڑے ہو کے بھی نعت پڑھ سکتے ہیں اوپر جگہ نہیں تو آپ نیچے کھڑے ہو کے بھی نعت شریف پڑھ سکتے ہیں کوئی آدمی یہ نہ کہے کہ موقع